ज़ुबैर बेहद परेशान था। उसकी बीवी फातिमा उस वक़्त एक ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला हो चुकी थी। आंखों में आंसू भरे ज़ुबैर शिकवा को नज़रों से बस मुट्ठी बींच कर ही रह चुका था। देखो ज़ुबैर, मैं जानती हूँ तुम्हारे भाई कभी भी हमें अपना हिस्सा नहीं देंगे और मैं इसी मर्ज़ में तड़पते हुए तुम्हारे सामने दम तोड़ जाऊंगी। अभी ये बात फातिमा की ज़ुबान पर ही थी कि ज़ुबैर ने तड़प कर उसे देखा। कहने लगा, मैं कुछ भी कर जाऊंगा लेकिन तुम्हें कुछ होने नहीं दूंगा। तुम मुझ पर भरोसा रखो। मैंने आज ही अपने भाइयों को बुलाया है। मुझे यकीन है वो कभी भी मुझे इनकार नहीं करेंगे। फातिमा कहने लगी कि मैं नहीं जानती हूँ वो लोग कभी अपना हिस्सा तुम्हें देंगे या फिर पैसे की खातर भाई भाई की जान ले लेता है। अपने लाखों करोड़ों रुपए तुम्हें देंगे और वो भी सिर्फ मेरे इलाज के लिए। ज़ुबैर शाम का रहने वाला था और वहाँ उसके वालिद की टैंकर बनाने की फैक्ट्री थी। कारोबार बहुत अच्छा था, पैसे की रेल पहल थी। अपने बहन भाइयों में सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा था, इसीलिए जब वालिद का इंतकाल हो गया तो उसे यही डर लाहक हुआ कि कहीं छोटे भाई अलहदा होने के बारे में बात ना करें। इसने वालिद के इंतकाल के बाद तमाम भाइयों को इकट्ठा किया और कहा कि हमारे वालिद ने हमें यही दर्स दिया है कि इत्तेफाक में बरकत है। अगर हम सब भाई मिलकर इसी फैक्ट्री में मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह इसी से हमारे तमाम मामला बन जाएंगे। लेकिन अगर तुम हमें इस फैक्ट्री को बेचकर अलग अलग रहा तो यकीनन भाई अच्छा कमा जाएगा और कोई बिल्कुल गरीब हो जाएगा। सब भाइयों ने ज़ुबैर की बात पर इत्तेफाक किया था। यूं जी जान से मेहनत की गई। सबके अपने अपने घर बन चुके थे और सबके ही घरों में खुशहाली का राज था। फातिमा ज़ुबैर की चचाज़ाद थी। वालिद की ज़िंदगी में ही ज़ुबैर की शादी फातिमा से हुई थी। शादी के 4-5 साल ही गुजरे थे कि फातिमा कैंसर में मुब्तला हो गई थी। ज़ुबैर को जब इस बात का इल्म हुआ तो वो बेहद परेशान हुआ था, क्योंकि जिस बीमारी में उसकी बीवी मुब्तला हो चुकी थी उसका इलाज फ़िलहाल मुमकिन नहीं था, लेकिन लाखों करोड़ों रुपए की ज़रूरत थी। ज़ुबैर से डॉक्टर ने कहा अगर बैरून मुल्क जाकर अपनी बीवी का इलाज करवाएंगे तो यकीनन वो सेहतयाब हो जाएगी। फातिमा को लगता था कि ज़ुबैर के भाई कभी भी इसके साथ नहीं देंगे और वो अपना हिस्सा मांग लेंगे। ज़ुबैर के पास इतने पैसे नहीं होंगे कि वो फातिमा का मुकम्मल तौर पर इलाज हो सके। इस पर यह महसूस होकर रह गई थी, लेकिन ज़ुबैर को एक उम्मीद थी। जिसकी तरह उसने अपने छोटे भाइयों को संभाला था, वो बाप की फैक्ट्री को तरक्की दी थी। इसके भाई भी इसका साथ ज़रूर देंगे। कुछ ही देर में तमाम भाई ज़ुबैर के घर पर इकट्ठे हो चुके थे। ज़ुबैर ने फातिमा की सारी रिपोर्ट्स सामने टेबल पर रख दी और कहने लगा, मेरी बीवी को कैंसर हो चुका है और मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं इसका मुकम्मल इलाज करवा सकूं, इसलिए मुझे ये फैक्ट्री मजबूरन बेचना पड़ेगी। ये सुनकर तमाम भाई खामोश हो गए। छोटे भाई ने हिम्मत करके ये कहा, देखो ज़ुबैर, तुम जानते हो कि हम सबकी रोज़ी रोटी इसी फैक्ट्री से लगी हुई है। अगर ये बिक गई तो हम लोग क्या करेंगे? ज़ुबैर कहने लगा, मेरे लिए इस वक्त सबसे अहम मेरी बीवी है। अब मैं इसे इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकता, जबकि इसे मेरी बेहद ज़रूरत है। पैसा तो आने जाने की चीज़ है, लेकिन वो ज़िंदगी की साथी है। इस वक्त इस पर मुश्किल वक्त आया है तो ये मुमकिन है कि मैं इसे पल पल मरते देखो। ये बात सुनकर ज़ुबैर के छोटे भाई उमर ने कहा कि तुम बेफिक्र रहो, हम तुम्हारा साथ देंगे। तुम इस फैक्ट्री को बेच दो और जितने पैसे भाभी के इलाज के लिए चाहिए तुम रख लो। हम थोड़े पैसों से ही काम शुरू कर लेंगे, लेकिन तुम्हारी बात ठीक है, भाभी का इलाज होना ज़रूरी है, वो भी इसी स्टेज पर। हम लोग मायूस होकर इन्हें अपनी आंखों के सामने मरता देखें, ये बात हमें मंजूर नहीं है। रिश्तों का तकद्दस तो कोई इन भाइयों से सीखता। ज़ुबैर ने फैक्ट्री बेची और पैसों का बस एक हिस्सा अपने भाइयों को काम करने के लिए दिया और बाकी सारे पैसे लेकर फातिमा को लेकर अमेरिका चला गया, जहाँ पर डॉक्टर ने उसे उम्मीद तो दिलाई थी, लेकिन ये भी कहा था ये एक तकलीफ़दा अमन है और ये तुम्हारी बीवी को सहना पड़ेगा और इस पर पैसा भी पानी की तरह बहेगा। ज़ुबैर को किसी की बात की परवाह न थी। उसने कहा, जितना पैसा लगता है आप इसकी फ़िक्र ना करें, बस अब जल्द अज जल्द मेरी बीवी का इलाज शुरू कर दें। फातिमा का इलाज शुरू हो चुका था, लेकिन जब उसे कैंसर के जरासीम
ख़त्म करने की अद्वियात और इंजेक्शन दिए जाते तो इसकी हालत बिगड़ने लगती और वो रोने लगती। ज़ुबैर पास बैठ जाता, उसका हाथ थाम कर कहने लगता, बस थोड़ा सा सब्र कर लो, बस तकलीफ़ के बाद तो खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी, तुम ठीक हो जाओगी और हम वापस घर चले जाएंगे। ज़ुबैर को देखकर ये लगता था कि जैसे फातिमा जिस तकलीफ़ को कोस रही है वही तकलीफ़ वो भी महसूस कर रहा है। रात भर वो तहज्जुद में रोकर अल्लाह से फातिमा की लंबी उम्र और सेहत की दुआएं करता था। उसके बचपन की मंगेतर थी, इसलिए दिल में शुरू से ही फातिमा के लिए मोहब्बत के जज्बात थे जो कि वक्त के साथ साथ बढ़ते चले गए। फिर शादी के मुक़द्दस रिश्ते ने मज़ीद मोहब्बत को परवान चढ़ा दिया था। फातिमा दरस चीखती चलाती तो ज़ुबैर की जान ही निकल जाती थी। उसे तसल्ली देता कि बस थोड़ा सा सब्र कर और ये वक्त इंशाल्लाह गुजर जाएगा और तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी। दर्द की वजह से, कैंसर के इलाज की तेज़ अद्वियत की वजह से फातिमा के सर के सारे आबाल उड़ने लगे थे। वो जिस कदर हसीन थी उसका सारा हुस्न आहिस्ता आहिस्ता बीमारी की वजह से ख़त्म हो चुका था। सर पर बाल ना होने के बराबर थे। बीमारी की वजह से रंग बिल्कुल जर्द पड़ चुका था। आंखों के गिर्द हल्के पड़ चुके थे। सेहत बहुत ज़्यादा गिर चुकी थी। वो हड्डियों का ढांचा लगने लगी थी। जब खुद को आईने में देखती तो फूट फूट कर रोने लगती। कहती कि ज़ुबैर, मेरी सारी खूबसूरती ख़त्म हो चुकी है, मुझे नहीं लगता कि मैं बच पाऊंगी। लेकिन ज़ुबैर उसके चेहरे को दोनों हाथों में लेकर कहता, मेरे लिए अब तुम इतनी ही खूबसूरत हो, प्यारी हो, जैसा कि दुल्हन बनकर मेरे घर आई थी और दोबारा भी हो जाओगी। बस तुम हिम्मत मत हारो। बड़ी मुश्किल से वो वक्त कटता था। इस 2 साल के अरसे के बाद फातिमा कैंसर जैसे मर्ज से सेहत याबी पा चुकी थी और सेहतमंद होने भी लगी थी। जब वो शाम वापस आए तो ज़ुबैर का पैसा तकरीबन ख़त्म हो चुका था। उसके पैसा भी ना था कि वो अपने घर ही खरीद सकता, लेकिन उसके भाइयों ने उसे अपने घर का एक पोर्शन दे दिया था। कहने लगे कि जब तक तुम ज़ुबैर चाहो यहाँ रह सकते हो। ज़ुबैर कहने लगा, मैं बिल्कुल खाली हाथ हो चुका हूँ, मेरे पास इतना पैसा नहीं कि कारोबार को दोबारा से शुरू कर सकूं। ये बात सुनकर उमैर ने कहा कि तुम्हारा और हमारा काम अलग नहीं है। जब तुमने अब्बा के साथ फैक्ट्री में काम संभाला था तो हम छोटे थे। तुमने ही मेहनत करके फैक्ट्री का काम आगे बढ़ाया था और हमें भी सिखाया था। अगर आज तुम्हें ज़रूरत है तो फिर हम क्यों तुम्हारा साथ नहीं देंगे। हम सब भाइयों ने मिलकर एक ही फैक्ट्री लगाई है और इन 2 सालों में हम लोग अच्छी तरक्की कर चुके हैं। ये कहने के बाद उसने कहा कि कल से तुम भी इसी फैक्ट्री में आ सकते हो। ज़ुबैर की आंखें आंसू से लबरेज हो चुकी थी। उसने अपने छोटे भाई उमैर को सीने से लगा लिया। कहने लगा, अल्लाह हम सब की मोहब्बत और इत्तेफाक ऐसे ही बरकत डाले रखे। ज़िंदगी दोबारा अपनी रूह पर चलने लगी थी। लेकिन ज़ुबैर को फातिमा बड़ी चुपचाप सी लगने लगी थी। अब वो ज़ुबैर से ज़्यादा बातें नहीं करती थी, ना जाने किन ख्यालों में खोई रहती थी। ज़ुबैर ने उसे कहा कि इस बीमारी को बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, अब वो ठीक है, इसलिए पिछली बातों को भूल जाए। चंद महीनों में ही फातिमा की सेहत दोबारा से अच्छी हो गई थी। उसका रंग रूप सब कुछ वापस आ गया था। लेकिन एक बात, जो बात फातिमा ने ज़ुबैर से कही, ज़ुबैर तो सोच भी नहीं सकता था कि वो फातिमा के मुंह से कभी ये बात भी सुनेगा। ज़ुबैर खाना खा रहा था कि जब फातिमा किसी गहरी सोच में गुम थी। ज़ुबैर ने कहा कि तुम क्या सोचती रहती हो, मुझे बताओ। लेकिन फातिमा ने नमकी में सर हिला दिया। लेकिन जब वो रात को सोने के लिए कमरे में गए तो फातिमा कहने लगी, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। ज़ुबैर कहने लगा, मैंने भी महसूस किया है जैसे तुम बहुत परेशान हो। मुझे बताओ तुम्हें क्या परेशानी है जो हम एक दूसरे से परेशानी शेयर नहीं करेंगे तो कैसे इसका हल निकलेगा। वो कहने लगी कि ज़ुबैर, मुझे तुमसे तलाक चाहिए, मैं तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहती। अल्फाज थे या किसी ने ज़ुबैर के पाँव के नीचे से ज़मीन खींच ली थी। वो समझ ही नहीं सकता था कि उसकी बीवी कभी उसे ये भी कह सकती है। वो जितना हैरान होता उतना कम था। हैरत से ज़ुबैर कहने लगा, तुम क्या कह रही हो, होश में तो हो। ज़ुबैर का लहजा पहली बार फातिमा से बुलंद हुआ था। वो सोच भी नहीं सकता था कि फातिमा कभी ऐसी बात कह सकती है। फातिमा रोने लगी थी। मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ, लेकिन मुझे ज़बरदस्ती तुम्हारे साथ ब्याह दिया गया था। मैं पहले तुम्हें सब बता देना चाहती थी, मगर कैंसर जैसे मर्ज़ में मुब्तला हो गई। कुछ अरसा पहले वो लड़का मुझे दोबारा नज़र आ गया। वो इससे फ़ोन पर बातें करता है, यहाँ तक कि
اس نے میری خاطر شادی بھی نہیں کی۔ اگر میں نے اس کی نہ ہو سکی تو وہ دوبارہ کینسر میں مبتلا ہو جاؤں گی اور وہ بھی میری خاطر مر جائے گا۔ مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا ہے، یہ رشتہ بوجھ لگنے لگا ہے، مجھے اس رشتے سے آزادی چاہیے۔ یہ سن کر تو زبیر کا خون بلند ہوا تھا، کہنے لگا کسی صورت بھی میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا، تم میری بیوی ہو، میرے بچپن کی منگیتر ہو، میری محبت ہو، میں نے ہر مشکل وقت میں ساتھ کاٹا ہے، تم کیسے مجھ سے اتنی بڑی بات کہہ سکتی ہو؟ زبیر نے بہت سمجھانے کی کوشش کی لیکن وہ اپنی بات پر قائم رہی۔ زبیر کافی پریشان رہنے لگا تھا، یہ بات اس کے بھائیوں نے بھی نوٹ کی تھی، اس سے پوچھنے بھی لگے مگر وہ ان کو کیا جواب دیتا کہ اس کے من چاہی بیوی اسے طلاق مانگ رہی ہے۔ اس روز کافی لیٹ زبیر گھر گیا تھا، جو ہی فضول سڑکوں پر گھومتا پھرتا رہا تاکہ اس کی بیوی اس سے ایک مرتبہ پھر طلاق کا مطالبہ نہ کر لے، مگر جب وہ گھر گیا تو اس کی بیوی تو جیسے ہی اس کا انتظار کر رہی تھی، زبیر کے آتے ہی کہنے لگی تم مجھے ابھی طلاق دے دو، میں اب مزید تمہارے نکاح میں نہیں رہنا چاہتی۔ یہ سن کر زبیر غصے سے پھڑ پھڑاتا اس کے جواب دے گیا، کہنے لگا کہ اگر تم جو مرضی کر لو، میں تمہیں طلاق نہیں دوں گا، تم میری بیوی تھی اور ہمیشہ رہو گی۔ ان کے شوہروں کی آواز سن کر نچلے پورشن میں رہنے والا چھوٹا بھائی اور بھابھی اوپر آ چکے تھے، چند ہی لمحوں میں وہ ساری بات سمجھ چکے تھے۔ دیورانی نے فاطمہ کو سمجھانا چاہا مگر وہ سب ہی اکڑ چکی تھی، وہ گھر ہی چھوڑ کر چلی گئی۔ اگلے ہی روز نوٹس مل چکا تھا جس کے مطابق زبیر کو عدالت میں پیش ہونا تھا۔ زبیر تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ فاطمہ ایک دم سے اس کے اتنے خلاف بھی ہو سکتی ہے۔ اس رات جب وہ تہجد کی نماز ادا کرنے کے لیے اٹھا تو اسے سب سے زیادہ رونے لگا اور یہی دعا کرتا رہا کہ میری بیوی پلٹ آئے، آخر کیا کمی رہ گئی تھی میری محبت میں جو وہ میری اس قدر خلاف ہو چکی ہے۔ چند روز تک کورٹ میں پیشی تھی۔ زبیر اپنی سبھی بھائیوں کے ساتھ کورٹ میں گیا تھا۔ کورٹ میں جاتے ہی اسے فاطمہ ملی جو کہ اپنے اسی عاشق کے ساتھ وہاں پر موجود تھی۔ جبکہ اس کی سماعت ہوئی تو زبیر نے طلاق دینے سے انکار کر دیا، مگر فاطمہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، رو رو کر جو باتیں عدالت میں کہی وہ سن کر تو جیسے زبیر کو اپنی ساری محبت اور خلوص بھی معنی سا لگنے لگا۔ اسے تو بس اپنے کانوں میں فاطمہ کے الفاظ گونجتے سنائی دے رہے تھے جو وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ میرا شوہر مجھ پر بہت ظلم کرتا تھا، مجھے ذہنی اور جسمانی اذیت دیتا رہا، اسی وجہ سے میں کینسر جیسی بیماری میں مبتلا تھی، اس کا بس چلتا تو مجھے مرنے کے لیے ہی چھوڑ دیتا، میں اس سے ہر حال میں طلاق چاہتی ہوں اور اپنی نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہوں۔ زبیر تو جیسے کنگال سا ہو چکا تھا، یہاں تک کہ کورٹ میں بیٹھے زبیر کے بھائی بول اٹھے تھے کہ بھابھی کیوں جھوٹ بول رہی ہو، اپنے بھائی کے کردار اور محبت کے ہم گواہ ہیں، کیا کچھ نہیں دیکھا آپ کی خاطر انہوں نے؟ مگر قاضی ان کو خاموش کروا چکا تھا۔ فاطمہ کو جب لگا کہ زبیر کا پلڑا باری ہو رہا ہے تو اس نے اسی پر قرآن پاک منگوایا اور روتے ہوئے زبیر کو دیکھا۔ زبیر وہیں کھڑا شکوہ کن نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھتے پھر اس نے لرز ہوا ہاتھ قرآن پاک پر رکھ دیا اور کہنے لگی کہ میں قرآن پاک کی قسم کھا کر کہتی ہوں میرا شوہر مجھ پر ظلم کرتا تھا، اس نے جو کچھ بھی کہا یہ سراسر جھوٹ ہے، اگر میں سارا واقعے کے بعد دوبارہ اس کے ساتھ چلی گئی تو یہ میری جان لے لے گا اور میری لاش اس کے گھر سے نکلے گی، میں اس شخص کے ساتھ نہیں رہ سکتی، خدا کا واسطہ ہے قاضی صاحب مجھے انصاف دلوائیے گا، مجھے اس شخص سے طلاق دلوائیے۔ جب فاطمہ کو ایسا کہتے ہوئے دیکھا تو قاضی بھی فاطمہ کے حق میں فیصلہ سنانے لگا، نہ صرف زبیر کو طلاق دینے کا حکم دیا بلکہ بیوی پر تشدد اور جبر کرنے پر بھاری جرمانہ بھرنے کو بھی کہا۔ فاطمہ وہاں سے جا چکی تھی جبکہ زبیر ساری رات کمرے کے ایک کونے میں بیٹھا سوچتا رہا کہ آخر کہاں کمی رہ گئی تھی اس کی محرم محبت میں۔ فاطمہ کو ایک غیر محرم کے عشق نے اس کی محبت کو قتل کرنے پر مجبور کر دیا تھا۔ بہرحال عدالت کا حکم تھا، اس نے گواہوں کے سامنے نہ صرف کاغذ پر دستخط کر کے خاتمہ کے طلاق دی بلکہ زبان سے بھی بڑی مشکل سے فاطمہ کو طلاق دے کر اتنا بولا تھا کہ زندگی میں کبھی کسی نہ کسی موڑ پر تمہیں میری محبت یاد آئے گی اور پھر تم چیخ چیخ کر مجھے پکارو گی مگر میں نہیں آؤں گا۔ اتنا کہہ کر زبیر آنکھیں صاف کرتا ہوا جا چکا تھا۔ جرمانے کی رقم ادا کرنے میں ابھی 2 ہفتے باقی تھے۔ سارا پیسہ تو فاطمہ کے علاج میں خرچ ہو چکا تھا، اب دوبارہ بھائیوں کے آگے ہاتھ
پھیلانا زبیر کے لیے شرمندہ کر دینے والا عمل تھا، مگر اب پیسے تو ہر حال میں ادا کرنے ہی تھے۔ وہ ساری رات بیٹھ کر سوچتا رہا کہ آخر اس جرمانے کو کیسے ادا کیا جائے۔ پھر وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اس کے پاس جو بھی رقم موجود ہے اس میں سے کچھ بھائیوں سے ادھار لے کر وہ رقم ڈالے گا اور پھر بغیر کوئی معاوضہ لیے ان کو اس فیکٹری میں کام کر دے گا۔ دراصل یہ فیکٹری اس کے بھائیوں کی ہی لگائی ہوئی تھی، اس کی تو اس فیکٹری میں ایک پائی بھی شامل نہ تھی۔ اس نے تو یہی سوچا تھا کہ بھائیوں کی فیکٹری میں کار کر کے دوبارہ سے کچھ سالوں میں اپنی فیکٹری بنائے گا اور پھر وراثت میں ملی فیبرک کا جو حصہ اس نے اپنے بھائیوں کا لے کر فاطمہ کے علاج میں لگایا تھا وہ اپنے بھائی کو واپس لوٹا دے گا۔ مگر وہ تو جیسے قرضے میں ہی ڈوبتا جا رہا تھا۔ وہ جھجکتے ہوئے اپنے بھائی کے کمرے کی جانب گیا۔ جیسے ہی وہ دروازے پر دستک دیتا ہے اندر سے اسے اپنے بھائی کی بیوی کی آواز آتی ہے جو اپنے شوہر سے کہہ رہی تھی کہ جس قدر بھاری جرمانہ قاضی صاحب نے زبیر بھائی پر لگایا ہے اب وہ بلا کیسے ادا کریں گے؟ پہلے بھی انہوں نے ہمارا حصہ کھا کر اپنی بیوی پر لگا دیا۔ ارے ایسی نافرمان بیوی تو مر جاتی تو اچھا تھا۔ اب یہ نہ ہو کہ ایک مرتبہ پھر وہ ہم سے پیسے مانگنے آ جائیں۔ تھوڑے بہت حالات تو اب ہمارے جا کر کہیں بہتر ہوئے ہیں، ایک مرتبہ پھر نہ آپ یہ سب کچھ بیچنے لگ جانا۔ یہ الفاظ سن کر تو زبیر تو جیسے ٹوٹ ہی گیا تھا، وہاں سے پلٹنے لگا، مگر تبھی اسے چھوٹے بھائی کی آواز آئی جو بڑے ہی غصے سے اپنی بیوی کو ڈانٹ کر بولا تھا کہ تم ہوتی کون ہو مجھے ایسے مشورے دینے والی؟ وہ ہمارے بڑے بھائی ہیں، میرے باپ کی جگہ ہے۔ ارے ہمیں تو بزنس کا اور فیکٹری سنبھالنے کا رتی برابر بھی علم نہ تھا۔ یہ بھائی ہی تھے جنہوں نے ہمیں ترقی کی بلندیوں تک پہنچایا، ہمارا ایک باپ کی طرح خیال رکھا۔ اگر تمہارے ماں باپ پر کوئی پریشانی یا مصیبت آ جائے گی تو کیا تم ایک جانب کھڑی ہو کر تماشا دیکھو گی؟ نہیں نا، ہمارے بھائی ہمارے ماں باپ کی جگہ ہیں۔ اگر انہوں نے کہا ہے تو ہم اپنی فیملی بیچ کر بھی انہیں دے دیں گے، مگر انہیں کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے نہیں دیں گے۔ زبیر نے جب اپنے بھائی کے یہ الفاظ سنے تو اس کا تو جیسے وجود کام کر رہ گیا، اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ اس کے بھائی کس قدر اس سے محبت کرتے تھے، مگر وہ اپنے بھائیوں کو بوجھ تلے دبنا چلتا جا رہا تھا۔ اگلے ہی روز اس کے بھائی آئے اور سب نے جرمانے کے پیسے زبیر کے ہاتھ پر رکھے تھے۔ زبیر کا سر شرم سے جھکا تھا، کہنے لگا فکر مت کرو، میں تم لوگوں کی ایک ایک پائی تم لوگوں کو واپس کر دوں گا۔ اس پیسے سے جرمانہ بھرا گیا، مگر اب زبیر خالی ہاتھ ہو چکا تھا۔ وہ اس فیکٹری میں کام تو کرتا تھا مگر پیسے نہ لیتا، پھر بھی بھائی اس کی ضروریات پوری کر دیا کرتے تھے۔ جب اس کا ایک دوست جو کہ قطر میں رہتا تھا زبیر سے فون پر رابطہ کر کے حالات زندگی کا پوچھنے لگا، جب اسے زبیر کی اس پریشانی کا پتہ چلا تو اس نے زبیر کو قطر بلا لیا۔ کہنے لگا تم یہاں ہو، ہم یہاں مل کر اپنا کام شروع کر کے سارے خسارے پورے کر لیں گے۔ زبیر بھائیوں سے مشورہ کیا اور یوں بھائیوں کو الوداع کہہ کر وہ قطر چلا گیا۔ اس کا دوست بھی اس کے بھائیوں جیسا ہی تھا۔ چند روز تو اس نے ایک فیکٹری میں کام کیا، جبکہ ایک روز بعد بڑا بزنس مین زبیر اور اس کے دوست سے ملا۔ اس سے کہنے لگا کہ میں نے تو سنا تھا کہ تم شام میں ایک بہت بڑی فیکٹری کے مالک تھے، مگر پھر کچھ گھریلو مسائل کی وجہ سے تم نے سب کچھ بیچ دیا۔ یہ سن کر زبیر نے ہاں میں سر ہلا دیا تھا۔ وہ شخص کہنے لگا کہ میرے پاس انویسٹمنٹ ہے، پیسہ ہے، مگر جو دماغ تمہارے پاس ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اس سے لیے میں چاہتا ہوں کہ میں تو میرے حصے دار بن جاؤ، جو بھی منافع ہوگا ہم پارٹنرشپ حاصل کریں گے۔ زبیر کو بھی ایسے ہی سنہری موقع کی تلاش تھی۔ اس نے دن رات ایک ایک کر کے محنت کرنا شروع کر دی اور یوں وہ فیکٹری دن رات دگنی ترقی کرتی گئی۔ جیسے ہی منافع آنا شروع ہوا اس نے فوراً اپنے بھائیوں کو بھی وہاں پر بلا لیا۔ اس کے سارے بھائی وہاں آ چکے تھے۔ اس فیکٹری کے ساتھ ہی ان چاروں بھائیوں نے دوبارہ سے اپنے ٹینکرز کی فیکٹری شروع کر لی تھی۔ اس فیکٹری سے انہیں اتنا منافع ہوا، اتنا تو انہیں اپنے ملک میں رہتے ہوئے بھی نہیں ہوا تھا۔ وہ 1000 گنا زیادہ منافع کما رہے تھے۔ ان کی فیکٹری نمبر 1 پر آ چکی تھی۔ اسی کے ساتھ ہی زبیر نے کئی غریب گھرانوں اور ہسپتالوں میں مالی مدد دینا بھی شروع کر دی تھی۔ ایک مرتبہ وہ میٹنگ کے سلسلے میں سعودی عرب آیا ہوا تھا۔ جب اس نے کینسر کے ہسپتال کے بارے میں چندہ اکٹھا کرنے والوں سے ملاقات کی، اس نے کئی لاکھ ریال کا چندہ ان سرطان کے مریضوں کے لیے دیا تھا۔ جب وہ خود اس ہسپتال میں گیا تو
تو ایک آواز اس کے کان سے ٹکرائی جو کہ اس کے قدم روک چکے تھے۔ زبیر مجھے معاف کر دو، خدارا ایک دفعہ پلٹ کر زبیر آؤ میں مر جاؤں گی، مجھے تمہاری ضرورت ہے، کاش تم پلٹ آتے۔ بے ساختہ اس کے قدم اس جانب جانے لگے۔ جیسے ہی پردہ ہٹا تو سامنے فاطمہ ایک بیڈ پر لیٹی تھی۔ اس کی حالت تو پہلے سے بھی زیادہ بری ہو چکی تھی۔ ایک مرتبہ پھر سرطان نے اسے جکڑ لیا تھا اور وہ کینسر کے آخری مراحل پر تھی۔ زبیر اس کے پاس کھڑا تھا۔ فاطمہ کو تو یقین ہی نہیں ہو رہا تھا کہ اس کا سابقہ شوہر اس کے پاس کھڑا ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور کہنے لگی، یہ خواب تو نہیں، فاطمہ نے جس شخص کو زبیر کے لیے چھوڑا تھا اسے چھوڑ کر جا چکا تھا۔ 10 سال بیت چکے تھے اور اس بیچ اس نے 3 بچوں کو جنم دیا تھا، مگر ایک مرتبہ پھر کینسر کے جراثیم مضبوط ہو کر اس پر حملہ آور ہو چکے تھے۔ اس کا شوہر اسے خیراتی ہسپتال میں چھوڑ کر جا چکا تھا، بچوں کو بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا تھا اور چند روز بعد طلاق کے کاغذات اس کے ٹیبل پر پڑے تھے۔ زبیر نے جب اس کی یہ داستان سنی تو بس گہری سانس خارج کر کے رہ گیا۔ اس کے پاس اپنا سب کچھ پہلے سے بھی 1000 گنا بڑھ کر واپس آ چکا تھا، مگر اس کی بیوی جو اسے ٹھکرا چکی تھی آج رو رو کر اسے پکار رہی تھی۔ چند روز بعد فاطمہ کا انتقال ہو گیا، مگر زبیر نے دوبارہ دوسری شادی نہیں کی تھی۔